अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं फैसल तारड़। दोस्तों, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी की अलामत को दबा दें। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि पाकिस्तान में किस तरह से तैयब उर्दगान के दौरे को ख़राब करने के लिए काम किया जा रहा है। तैयब उर्दगान पे किस तरह से हमला करने की तैयारी की जा रही है और इसके पीछे किसका हाथ है। और मैं आपको बताऊंगा कि तैयब उर्दगान ने इसके बावजूद पाकिस्तान के हक़ में कितना बड़ा बयान दिया है। तैयब उर्दगान ने पाकिस्तान से मोहब्बत की इंतहा कर दी है। जी हाँ दोस्तों, तैयब उर्दगान ने पाकिस्तानियों से और पाकिस्तान से मोहब्बत की इंतहा कर दी है। पाकिस्तान की तारीख़ में आज तक किसी लीडर ने इतना बड़ा बयान पाकिस्तान के हक़ में नहीं दिया होगा जो तैयब उर्दगान ने दिया है। आज तैयब उर्दगान ने पूरी पाकिस्तानी कौम के दिल जीत लिए हैं। लेकिन पाकिस्तान में क्या हो रहा है? पाकिस्तान में तैयब उर्दगान के दौरे को रोकने की कोशिश की जा रही है। दोस्तों, मैं जितनी भी बातें करता हूँ ऐसे ही हवाइयाँ नहीं छोड़ रहा, बल्कि सबूत के साथ बात करूँगा और एक एक स्क्रीनशॉट आपके सामने रखूँगा कि ये बात है। सबसे पहली खबर डिस्कस करते हैं। BBC पे खबर मौजूद है। खबर ये है कि लाल मस्जिद के जो साबका इमाम साहब थे मौलवी अब्दुल अजीज़, उन्होंने इस्लामाबाद में धरना दिया हुआ है। औरतें कुरान पाक लेकर सड़कों पर निकल आई हैं। सिक्योरिटी लाल मस्जिद के बाहर तैनात है और किसी वक्त भी हंगामा हो सकता है। लाल मस्जिद के साबका जो इमाम थे, जो किसी दहशतगर्द से कम नहीं, जो बहुत बड़े टेररिस्ट हैं, वो कहते हैं कि या मुझे लाल मस्जिद का प्लॉट दें, या मुझे लाल मस्जिद पे कब्ज़ा दें, या मुझे लाल मस्जिद का दोबारा से खतीब बनाएं, या मुझे तकरीबन 60 करोड़ रुपया दें। इसके अलावा वो कहते हैं कि जिहाद को फ़र्ज़ करें और दीगर इस तरह की चीज़ों का वो मुतालबा कर रहे हैं। और आप सब जानते हैं कि उनके पीछे किसका हाथ है। जब मौलवी अब्दुल अजीज़ का नाम आता है तो साथ ही सऊदी अरब का भी नाम आता है कि ये एक ख़ास फ़िरका है, एक ख़ास गिरोह है जो सऊदी अरब के लिए काम करता है। अब जब दुनिया के इतने बड़े अजीम लीडर पाकिस्तान आने वाले हैं तो इनका ये प्लान है कि ये इस दौरे को ख़राब करें, आलमी मीडिया पे ड्रामा बनाएं, इस्लामाबाद को यरगमाल बनाएं। और आपको याद होगा मुशर्रफ का वो दौर जब लाल मस्जिद में ऑपरेशन हुआ था। ये चाहते हैं कि हम पे हमला हो, ऑपरेशन हो, बदले में हम हमला करें, एक हंगामा बर्पा हो जाए और तैयब उर्दगान के दौरे को ख़राब किया जाए। सिक्योरिटी हालात इस तरह के पैदा कर दिए जाएं कि दुनिया कहे कि पाकिस्तान में अभी इस तरह के इंतहा पसंदाना जो गिरोह हैं वो हैं। सबसे बड़ा मसला ये है कि पाकिस्तान का FATF की ग्रे लिस्ट से नाम निकलने वाला है। पाकिस्तान को उम्मीद है कि हमारा नाम ग्रे लिस्ट से निकलकर वाइट लिस्ट में आ जाएगा। लेकिन ऐन उस वक्त जब ये इजलास जारी है तो ये पाकिस्तान की कोशिशों को गलत साबित कर रहे हैं और ये बता रहे हैं कि यहाँ पे अभी भी मौलवियों की ताकत है। यहाँ पे अभी भी इस तरह के गिरोह हैं जो पूरे के पूरे मुल्क को यरगमाल बना सकते हैं। और इसी खींचातानी में, इसी सारी सूरत हाल में ये चाहते हैं कि तैयब उर्दगान आए और उन पे हमला किया जाए। यही वजह है कि जो इससे पहले वीडियो मैंने दी है, मैंने बताया है कि तैयब उर्दगान की जान को ख़तरा है। यही वजह है कि उन्होंने अपनी जो पर्सनल सिक्योरिटी है वो पाकिस्तान भेज दी है। वो जायज़ा लेंगे उन तमाम जगहों का जहाँ पे तैयब उर्दगान ने जाना है या तैयब उर्दगान ने खिताब करना है। अब दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ कि ये तो पाकिस्तान के हालात हैं, ये तो सऊदी अरब करवा रहा है, ये तो सऊदी अरब की चालें हैं। लेकिन तैयब उर्दगान पाकिस्तान के बारे में क्या कहते हैं, यकीनन जब आप लोग सुनेंगे तो आपकी आंखें नम हो जाएंगी। तैयब उर्दगान कहते हैं कि पाकिस्तानी भाई हमारे दिलों में रहते हैं,
پاکستانی بھائیوں کا مقام ہمارے دل میں انتہائی خاص ہے۔ پاکستانیوں کی جتنی ہم عزت کرتے ہیں اتنی ہم دنیا میں کسی ملک کی بھی نہیں کرتے۔ ہم نے جب جنگ آزادی لڑی تو پاکستانیوں نے ہماری امداد کی۔ ہم علامہ اقبال کو کبھی نہیں بھول سکتے۔ علامہ اقبال نے ہمارے لیے نظمیں لکھیں اور میرے پاکستانی بھائیوں کو یہ معلوم ہونا چاہیے، میں اپنے پاکستانی بھائیوں کو یہ یقین دلانا چاہتا ہوں کہ ترکی آپ سے بہت پیار کرتا ہے۔ آپ کا بھائی، آپ کا مسلمان لیڈر طیب اردگان آپ سے بہت پیار کرتا ہے۔ ہم پاکستان کی انتہائی قدر کرتے ہیں اور میں پاکستان جاؤں گا۔ میں تمام مشکلات کے باوجود پاکستان جاؤں گا، میں پاکستان کا دورہ کروں گا۔ اگر کوئی روک سکتا ہے تو روک لے۔ دوستو، یہ طیب اردگان نے بیان آج دیا ہے انقرہ میں۔ طیب اردگان نے یقیناً پاکستانیوں کا سر فخر سے بلند کر دیا ہے، اور سعودی عرب، آل سعود اور محمد بن سلمان کے منہ پہ یہ ایک بہت بڑا تماچا ہے۔ ان کو پتہ چل چکا ہوگا کہ طیب اردگان پاکستانیوں سے کتنی محبت کرتا ہے۔ آپ جتنی بھی سازشیں رچا لیں، ترکی پاکستان سے پیچھے نہیں ہٹے گا اور پاکستان ترکی سے پیچھے کبھی نہیں ہٹے گا۔ اب دوستو، BBC ہی کی خبر ہے۔ BBC کہتا ہے کہ سعودی عرب مسئلہ کشمیر پہ OIC کا اجلاس بلانے کے حوالے سے ہچکچاہٹ کا شکار ہے، جس کی وجہ سے پاکستان کی مایوسی میں اضافہ ہو رہا ہے۔ یہ خبر آپ BBC اردو سے پڑھ سکتے ہیں۔ انہوں نے واضح کہا ہے کہ سعودی عرب ہچکچاہٹ کا شکار ہے، جس کی وجہ سے پاکستان کی مایوسی میں اضافہ ہو رہا ہے، پاکستان کے خدشات میں اضافہ ہو رہا ہے کہ سعودی عرب ہمارے ساتھ کر کیا رہا ہے۔ کبھی یہ طیب اردگان کا دورہ رکوانے کی بات کرتا ہے، کبھی یہ طیب اردگان پہ حملہ کروانے کی سازش کرتا ہے، اور کبھی یہ کشمیریوں کے حق پہ شب خون مارتا ہے۔ اس وقت آپ کے سامنے سکرین شاٹ چل رہے ہوں گے، پوری خبر چل رہی ہوگی، جسے آپ پڑھ بھی سکتے ہیں اور آپ دیکھ بھی سکتے ہیں، اور آپ دیکھ بھی سکتے ہیں۔ یہ سارے سکرین شاٹ اور سارے ثبوت میں آپ کے سامنے اس لیے لاتا ہوں کہ کچھ لوگ خبر نہیں پڑھتے، کچھ لوگوں کو ایشو کا نہیں پتا ہوتا، اور وہ نیچے کامنٹ کرتے ہیں کہ خبر جھوٹی ہے، آپ جھوٹ بول رہے ہیں۔ لہٰذا میں کوشش کرتا ہوں کہ جو بھی بات کروں باوثوق ذرائع سے کروں اور اس کا ثبوت میرے پاس ہو۔ دوستو، ایک جانب تو سعودی عرب مسلمانوں کے ساتھ اتنا بڑا ظلم کر رہا ہے کہ وہ اسرائیل کے ساتھ ملا ہوا ہے، وہ دلی کے شیطان کے ساتھ ملا ہوا ہے، وہ مودی کے ساتھ ملا ہوا ہے۔ دوسری جانب ترکی پاکستان پہ محبت نچھاور کر رہا ہے، اور تیسری جانب آج کویت میں بہت بڑا کارنامہ ہوا ہے۔ آج کویت کی پارلیمنٹ نے بھی مسلمانوں کے دل جیت لیے ہیں۔ کویت کی پارلیمنٹ کے جو سربراہ ہیں، جن کا نام مرزوق الغانم ہے، مرزوق الغانم کہتے ہیں کہ ہم فلسطین کا جو معاہدہ ہے، جو ٹرمپ نے اور اسرائیلیوں نے معاہدہ پیش کیا ہے، ہم اسے ردی کی ٹوکری میں پھینکتے ہیں، اور انہوں نے وہ معاہدہ ردی کی ٹوکری میں پھینک بھی دیا ہے۔ اور ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم نے نہ صرف ردی کی ٹوکری میں پھینکا ہے بلکہ تاریخ بھی اس معاہدے کو ردی کی ٹوکری میں پھینک دے گی، اور وہ دن دور نہیں جب بیت المقدس پہ ان کے اصل وارثوں کی، مسلمانوں کی حکومت ہوگی۔ یورپ اور عرب ممالک بھی متحرک نہیں ہیں، یورپ نے بھی اس معاہدے کو قبول نہیں کیا، لہٰذا کویت بھی اس معاہدے پہ لعنت بھیجتا ہے۔ تو دوستو، ضرورت اس بات کی ہے کہ جتنے بھی اسلامی ممالک ہیں وہ اپنے آپ کو مضبوط کریں، وہ اپنے ایمان کو مضبوط کریں اور وہ ڈٹ جائیں۔ کہتے ہیں کہ اگر چڑیاں بھی ڈٹ جائیں تو وہ شیر کی کھال ادھیڑ سکتی ہیں۔ ہم تو دنیا کی سب سے بڑی قوم ہیں، ہم تو دنیا کا سب سے بڑا مذہب ہیں، ہم تو
وہ ہیں جو اگر 313 بھی ہوں تو وہ کئی ہزاروں کفار پہ حاوی ہوتے ہیں۔ ہمارا تو ایک بھی 40 سے زیادہ طاقتور ہوتا ہے، ہم تو وہ قوم ہے۔ لہٰذا میں بار بار آپ لوگوں سے، اپنے ترکی کے بھائیوں سے، پوری دنیا میں میرے جتنے مسلمان بھائی ہیں اور اپنے پاکستانی بھائیوں سے گزارش کرتا ہوں کہ اپنے ایمان کو مضبوط کریں اور حق اور سچ کے ساتھ کھڑے ہوں۔ پاکستان زندہ باد۔